MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, हम और आप जरा गौर करें, मुझे तो सुरखरू होना है रब की ही निगाहों में, मुझे तो सुरखरू होना है रब की ही निगाहों में। ज़माने का है क्या नासिर, बुरा जाने भला जाने, ज़माने का है क्या नासिर, बुरा जाने भला जाने। दोस्त बुजुर्गों, मैं अर्ज कर रहा था कि फरिश्ते उसको लोरी सुनाएंगे, ऐ खादिम मिल्लत चैन की सो, ऐ खादिम मिल्लत चैन से सो, ऐ दीन की अजमत चैन से सो, दुख दर्द के दिन अब बीत गए, अब मिल गई फुरकत चैन से। यहाँ दुनिया में बारिश आ गई तो मुश्किल पड़ता है, फिर भी वजू करता है ईमान वाला। सर्दी आ गई, गुस्ल से बड़ी तकलीफ सुबह में, लेकिन करता है कहीं मेरे अल्लाह नाराज ना हो जाए, नापाक रहने की वजह से जमीन बद्दुआ न करे और मुझसे नमाजें अल्लाह की छूट जाएं। लिहाजा वो सर्दी में ठंडे पानी को गवारा करता है, रात में अल्लाह के सामने हाजिर होने और अपने गुनाहों से तौबा करने के लिए तहज्जुद के वक्त में उठता है। ये परवाह नहीं करता कि अभी रुकना पड़ेगा घंटों, फिर फजर की नमाज पढ़नी पड़ेगी बाजमात, फिर सोना पड़ेगा। लिहाजा वो सारी तकलीफों को गवारा करता है। अल्लाह ताला इन सब का सिला कब्र से शुरू करेंगे। नेकियों का सिला कब्र से शुरू होगा, बदियों का सिला भी कब्र से शुरू होगा आखिरत तक। फिर आखिरत में मुकम्मल हिसाब और फिर जन्नती को जन्नत, जहन्नमी को जहन्नम का फैसला सुनाया जाएगा। भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, हम और आप इस चंद रोज़ा जिंदगी में घंटों 2 घंटे की तकलीफ को गवारा न करके उस रब को नाराज कर रहे हैं। अल्लाह के वास्ते हम तौबा करें ताकि अल्लाह हमारी मौत बड़ी आसानी से निकाले, रूह बड़ी आसानी से निकल करके जन्नती मुअत्तर कपड़े में लपेट कर रब्बे जुल जलाल की बारगाह तक पहुँचे, साथ में आसमान तक पहुँचे और रब्बे जुल जलाल ये हुक्म दे दे कि अफरिशू लहुल जन्ना व अलबिसू लहुल जन्ना, जन्नत का लिबास भी दे दो, जन्नत का बिछोना भी दे दो। और फिर हमारे लिए गोया के एक सनद मिल गया, आखिरत तक कोई पकड़ धकड़ कोई तकलीफ नहीं होगी। फिर मुकम्मल हिसाब होने के बाद अल्लाह मेहरबान है, जब यहाँ कब्र में अल्लाह आसानी अता करेंगे तो फिर आखिरत में भी हमारे लिए आसानी अपने फजल से फरमा देंगे। दोस्त बुजुर्गों, अगर वो ईमान वाला फरमाबरदार नहीं औरत मर्द, तो हदीस शरीफ में अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसकी रूह बड़ी सख्ती के साथ निकाली जाती है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह उसकी रूह कैसे निकाली जाती है? आपने फरमाया जैसे दुधारा छुरी, ऐसे ही 2 फरिश्ते आते हैं उसके सामने, जहाँ कनीज के वक्त में बैठ जाते हैं, लेकिन इंतहाई बदसूरत बद शक्ल, उनकी शक्ल को देख के आदमी हार्ट फेल कर जाए। काले भुजंगे, आंखें नीली नीली, ऐसे भयंकर होंगी कि उस देखते ही उसके औसान खता कर जाएंगे। अब उसकी रूह जिस्म के अंदर इधर उधर छुपने लगेगी कि कहीं मैं पकड़ में न आऊं और पकड़ करके मुझे जहन्नम में न डाला जाए, लिहाजा छुपने की कोशिश करेगी उसकी रूह। अल्लाह के रसूल से सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह उसकी रूह कैसे निकाली जाएगी? आपने फरमाया जैसे 2 धारा छुरी हो, एक तरफ इधर भी धार हो, उस पे ऊनी कपड़ा लपेटा जाए, फिर उस ऊनी कपड़े को भिगो दिया जाए, एक आदमी उस कपड़े को इधर से पकड़े, दूसरा आदमी इधर से पकड़े, खींच करके जिस तरह लेंगे तो उसके रगो रेशे, उसका ताना बाना उधड़ते हुए निकलेगा। ऐसे ही उस बदबख्त की रूह को अल्लाह अपने फरिश्तों के जरिए से बड़ी तकलीफ से निकालते हैं और फिर उसको जहन्नम के बदबूदार टाट में लपेट कर आसमान की तरफ चढ़ते हैं। तो आसमान के फरिश्ते कहते हैं, लानतुल्लाहि अलैक, तुझ पर अल्लाह की लानत हो, तूने नाफरात का जिंदगी गुजारा, तूने नाफरमानी की जिंदगी गुजारी, नमाज से पहलू तही करता रहा, अजान की तरफ कोई तेरी तवज्जो न थी, दौलत अल्लाह ने दे रखी थी, अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करता था, गरीबों पर मेहरबान नहीं होता था, बेवाओं बेकसों का सहारा नहीं बनता था या नहीं बनती थी।
تیرے لیے یہ مقام نہیں ہے کہ تیری پذیرائی ہو۔ فرشتوں سے کہا جائے گا، اللہ کہیں گے افرشوا لہ النار، اس کو جہنم کا بچھونا دے دو، والبسوا لہ النار، جہنم کا اس کو لباس دے دو، اور پھر اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی، خوشبودار ہوا ٹھنڈی آئے گی، مزہ لے کر کے سونگنے اور محسوس کرنے لگے گا۔ فرشتے کہیں گے یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا اگر تو خدا اور اس کے رسول کی فرمانبرداری میں زندگی گزارا ہوتا، لہٰذا آج تو یہ تیرے لیے ہمیشہ کے لیے بند۔ اب وہ جنت کی کھڑکی بند کر دی جائے گی، اب جہنم کی کھڑکی کھولی جائے گی اور اسے گرم گرم ہوا آئے گی، اور یہ گرم لباس میں گرم بچھونے میں جیسا حالت سے گزرے گا، لہٰذا اس کو کہا جائے گا آخرت تک اسی طرح پڑا رہے، تڑپتا رہے گا، اس کروٹ اس کو چین نہیں، اس کروٹ اسے چین نہیں، اوندھے اس کو چین نہیں، چت لیٹے اس کو چین نہیں، لہٰذا اس کو اس حشر کے ساتھ زندگی قبر سے لے کر حشر تک گزارنی پڑے گی۔ مسلمانوں، نوجوانوں، میری ماں اور بہنوں، ہم نے قبر کو بھی محسوس نہیں کیا، اس کو بھی ٹال مٹول کر رہے ہیں۔ یاد رکھو، اللہ نے ماں کے پیٹ کو دنیا کی قبر بتا کر پیدا کیا ہے ہمیں کہ ماں کا قبر، زندہ قبر دنیا میں دیکھ لو۔ 9 مہینہ جو خدا اولاد کو زندہ بغیر ایئر ٹائٹ روم کے اندر رکھ سکتا ہے، اس کے نطفے کو لے جا کر انسانی شکل دے سکتا ہے، ہاتھ پیر نشو نما ساری چیزیں وجود میں لاتا ہے اور پھر دھرتی میں لاتا ہے، وہی خدا قبر جو آخرت کی پہلا مرحلہ ہے، اس قبر میں لے جا کر زندہ کر کے تم سے سوال نہیں کرے گا اور کرتا ہے۔ اگر ان آواز کو بھی اگر اللہ دنیا پہ ظاہر کر دیں تو دنیا میں ایک بھی کافر اور مشرک خدا کا دشمن نہیں رہے گا۔ ایک عمل، ایک ہی اگر اللہ تعالیٰ قبر کے احوال کو بتا دے تو کوئی دنیا میں کافر اور مشرک نہیں رہ جائے گا، سب ایمان میں آ جائیں گے۔ اللہ ایمان بالغیب چاہتے ہیں، بغیر دیکھے میری باتوں پر اور میرے نبی نے جو جو باتیں بتائی ہیں، مرد بھی عورت بھی اس پر پورا پورا عمل کر کے دنیا سے آنے کی کوشش کریں۔ اسی لیے حضور نے فرمایا موتو قبل ان تموتو وبادروا بالاعمال الصالحہ قبل ان تشغلوا، اے میری امت، موت سے پہلے موت کی تیاری کر لو۔ جیسے کلکتہ جانے کے لیے آدمی تیاری کرتا ہے، گھر کے لیے کچھ خرچہ دیتا ہے، اپنے خرچے کے لیے کچھ رکھتا ہے، کپڑے لیتا ہے، لنگی لیتا ہے، اور بھی سادھن جو بھی ضروریات کے ہیں سب بیگ جھولے میں بھرتا ہے، پھر بیگ کو پکڑتا چلتا ہے۔ تیاری اس دنیا کے چند وقفے کے لیے، وہ تو ہمیشہ فَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيْوَانُ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ کہتے ہیں کہ بے شک دنیا کی آخرت کی زندگی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اس ہمیشہ کی زندگی کے لیے بڑی تیاری کی ضرورت، چھوٹی موٹی نہیں، بڑی تیاری۔ 5 وقت کی نماز معمولی بات نہیں، بڑی تیاری ہے۔ ایک وقت چھوٹنے میں جو پکڑ ہے اس کا کوئی جواب نہیں دے سکے گا۔ اللہ میری بھی حفاظت فرمائے، مجھے بھی نماز پابندی کے ساتھ، میرے ان نوجوانوں کو جو مجھ سے بیٹھے ہوئے ہیں، سامعین، نوجوانوں کو، بزرگوں کو، اور جو میری ماں اور بہنیں سن رہی ہیں، ہم سب کو اللہ سننے نماز کی توفیق عطا فرما۔ تیرا ڈر، تیرا خوف، تیری خشیت دلوں میں پیدا فرما، تیرے ایک ایک حکم پر چلنے کی مجھ کو بھی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ محترمہ طاہرہ بی بی صاحبہ، غالباً میرے ہی سامنے نکاح بھی ہوا مرحوما، یہاں پڑھانے کے زمانے میں، اور پھر ان سے رشتہ داری بھی ہے۔ طبیعت گرچہ خراب تھی، پرسوں گوالی پور جانے کے بعد سے نزلہ زکام، لیکن چونکہ سنگڑے والے اتنی محبت کرتے ہیں، میں اس کا کیا بدلہ دوں، بس آ جاتا ہوں اپنا وقت نکال کر کے تاکہ آپ حضرات مجھ سے دعا دے دیں۔ اسی سنگڑے کی سرزمین سے ہم بنے پلے بڑھے، اور دنیا میں کہیں بھی جہاں بھی اللہ کام لے رہا ہے، اللہ کا کرم اپنے کام لے رہا ہے، اللہ اس کا اجر و ثواب بھی آپ کے مرحومین کو، اس سنگڑا کی سرزمین کی ایک ایک فرد و بشر کو اس کا ثواب اللہ بغیر کہے دے رہا ہے، اس لیے کہ انہوں نے ہی اس ادارے کو پروان چڑھایا، آج بھی چڑھا رہے ہیں، اس کے لیے مال دیا، جان دے رہے ہیں، اللہ قربانیاں دے رہے ہیں۔ یہ ادارہ اپنے اندر سے کوکھ سے اتنے بچے پیدا کر کے دنیا میں بھیج رہا ہے کہ وہ کہاں کہاں جا کر دین کا کام کر رہے ہیں، اس کا پورا اجر ہمارے اس پورے سنگڑے کے قبرستان کے مرحومین پر اللہ اتار رہا ہے، چاہے ہمیں دیکھنے میں نظر آئے نہ آئے۔ دوست بزرگوں،
اس گھر سے رشتہ دار یہ تعلق ہے، لہٰذا میں حاضر ہو گیا تھا۔ مرحومہ بہت نیک، بہت صالح، اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کو بھی اسی طرح نیک خاتون بنا کر دنیا سے لے جائے، نیک بیوی بنا کر دنیا میں رکھے، نیک بیٹی بنائے، اللہ سے ڈرنے والیاں بنے، قرآن کی تلاوت کرنے والیاں بنے، چلتے پھرتے اڑتے بیٹھتے سوتے جاگتے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے زندگی گزارنے والیاں بنائے۔ اللہ مجھے بھی قبول فرمائے، ہم سب کو قبول فرمائے۔ انہی چند کلمات کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ دعا کر لیجیے۔ حضرت مولانا عبداللہ صاحب عمرے سے گرچہ تشریف لے آئے ہیں لیکن کافی تھکے ہوئے ہونے کی وجہ سے تشریف نہیں لا سکے۔ طاہرہ بی بی صاحبہ کے دو بیٹے حافظ قرآن، ابھی مفتی صاحب بھی بتا رہے تھے، میں بھی جانتا ہوں، یہ ان کی نجات کے لیے بہت بڑا ذریعہ۔ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان حافظوں کے باپ کے اور ماں کے سر پہ کل قیامت کے دن ایسا تاج ہوگا جو سورج سے بھی زیادہ چمکدار۔ معمولی بات ہے، اس لیے ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم، حافظ قرآن بنائے، گھر گھر حافظ بنے، کوئی ضروری نہیں مسجد میں، تجارت میں لگیں اور پھر ادھر تراویح کے لیے تیار رہیں، اللہ کا کلام سناتے رہیں۔ لہذا اب دعا کر لیجئے، اللہ ہم سب کو قبول فرمائے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کننا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار یا عزیز یا غفار یا کریم یا ستار یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد بادشاہ جرم را درگزار ما گناہگار متو آمرزگار تو نے کو کاری و ما بد کردہ جرم بے انداز بے حد کردہ بہر الطاف تو بے پایا بود نا امید از رحمتت شیطان بود یا رب تباہ کاروں کا تو کار ساز ہے بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے رازق ہے تو رحیم ہے تو بے نیاز ہے واحد ہے لا شریک ہے دانائے راز ہے دروازہ رکھتا رحمت و شفقت کا باز ہے جھکتا تیری جناب میں ہر سرفراز ہے یا رب تباہ کاروں کا تو کار ساز ہے بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے مسرور شاد رکھ ہمیں دنیا میں دم بدم آنے نہ دے قریب میرے رنج و درد غم مجرم ہوں جس سے رہتا ہوں ہر وقت چشم نم امید عفو رکھتا ہوں کر مجھ پہ تو کرم یا رب تباہ کاروں کا
تو کار ساز ہے، بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے۔ اے رحمت کمال ہمارے خطا معاف، اے رب ذوالجلال ہمارے خطا معاف، بہر رخ جمال ہمارے خطا معاف، بس ہے یہی سوال ہمارے خطا معاف۔ یا رب تباہ کاروں کا تو کار ساز ہے، بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے۔ آئے لحد میں جب کہ نکیرین میرے پاس، دوں میں جواب قبر میں چہرے نہ ہو اداس، اس دم رہے درست میرے ہوش اور حواس، اس وقت ہو نہ مجھ پہ کوئی خوف اور ہراس۔ یا رب تباہ کاروں کا تو کار ساز ہے، بندوں کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے۔ یا اللہ اس مجلس کو قبول فرما، آنے کہنے سننے والے سب کو قبول فرما۔ یا اللہ میرے بزرگ، یا اللہ میرے نوجوان، میری مائیں بہنیں جو بھی اس کی مجلس کی طرف متوجہ ہیں اور ہاتھ اٹھائے میں دعا کے لیے، اللہ سب کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما۔ یا اللہ جتنی باتیں ہم نے سنی ہیں یا اللہ اس کو یاد بھی رہنے دیجئے، یا اللہ اس کے مطابق عمل کرنے کی نیت سے ہم بیٹھے تھے، سننے ہیں، عمل کی بھی نیت کر لیے ہیں، مولا عمل پیرا ہو جانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ غفلت سے زندگی ہماری بچا لیجئے، یا اللہ ٹال مٹول سے، یا اللہ شریعت کے معاملے میں ٹال مٹول سے اللہ ہمیں بچا لیجئے، ورنہ اللہ تیری پکڑ میں آ جائیں گے۔ یا اللہ کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، خیش اقربا بھائی برادر دوست احباب متعلقین قبر کے ان گڑھوں میں پہنچا تو سکتے ہیں، ساتھ نہیں جاتے، نہیں جائیں گے، نہیں جواب دہ ہوں گے، ہمیں جواب دہ ہونا ہوگا۔ اے اللہ قبر کے ماحول سے ہماری حفاظت فرما لے، اسی دنیا میں اے اللہ آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے، جیسا رسول اللہ نے سمجھایا ہے، صحابہ نے سمجھایا ہے، کر کے دکھایا ہے، علماء نے سمجھایا بتایا ہے، کر کے دکھایا ہے۔ اے اللہ ہمیں بھی اسی طرح اے اللہ سنت و شریعت کا پابند بنا دیجئے۔ یا اللہ آج کی اس مجلس کا پورا ثواب سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے تمام انبیاء مرسلین، تمام صحابہ کرام شہداء، اے اللہ تابعین طب تابعین تمام کے لاڈلوں کو پہنچاتے ہیں، لاڈلوں کے صدقے طفیل اور ہمارے تمام اکابرین کے صدقے طفیل اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے آج کی اس مجلس کا پورا ثواب طاہرہ خاتون صاحبہ اور جو ہمارے حاجی ابو طاہر صاحب کی اہلیہ، اے اللہ اس طرح ان کے خاندان کے جتنے مرحومین ہیں آج کی اس مجلس کا ثواب ان تک پہنچا دیجئے۔ یا اللہ یہ سال ثواب تیرے لاڈلے نبی نے کیا اور اب کہا ہے ہم کر رہے ہیں، اے اللہ جس انداز میں بھی ہے قبول فرما لیجئے، اور ہم سب کی طرف سے اے اللہ ان کے گھر والوں کی طرف سے، یا اللہ ان کی اولادوں کی طرف سے، یا اللہ ان تک اس ثواب کو پہنچا دیجئے، انہیں کروٹ جنت نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرما دیجئے، ان کے رشتہ دار مرحومین، ہم سبوں کے رشتہ دار مرحومین کی قبر کو نور سے منور فرما۔ اس علاقے کے اندر، یہاں کے قبرستان کے اندر جتنے مرحومین مدفونین ہیں سب کو یا اللہ بخشش فرما دیجئے، سب کی مغفرت فرما دیجئے، قبر کو جنت کی کیاری بنا دیجئے۔ اے اللہ ہم سب کی درخواست کو قبول فرما لیجئے، ہم تیرے ہی ہیں مولا۔ اللہم کن لنا وجعلنا لک، اللہم کن لنا وجعلنا لک، اللہم کن لنا وجعلنا لک۔ اے اللہ تو ہمارا ہو جا اور ہمیں اپنے بنا لے۔ یا اللہ تیری توفیق چاہیے، یا اللہ ہمیں کوشش کی بھی توفیق دے دیجئے، چاہت کی بھی توفیق دے دیجئے، تڑپ اور لگن کی بھی توفیق دے دیجئے۔ یا اللہ نفرت دی، نماز سے نفرت،
शैतान डालता है। या अल्लाह टाल मटोल शैतान नफ्स में वसवसे डालकर हमारे नौजवानों को बर्बाद करता है, माओ बहनों को तेरे हुक्म से हटाता है, नौजवानों बुजुर्गों को हटाता है। मौला नफ्स और शैतान के शर और फितनों से हमारी हिफाजत फरमा। हमारे वाकाबिरीन जो दुनिया से चले गए, हमारे असातिज़े किराम खुसूसन हज़रत मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मुफ्ती इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद सिराजुस्साजिदीन साहब रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद साहब, मौलाना अख्तर बेग साहब, मौलाना मुशीरुद्दीन साहब, मौलाना खलीकुल अमीन और जितने भी मरकज़ुल उलूम के असातिज़े किराम आज तक नहीं रहे, या अल्लाह सब तेरे बारगाह में हाज़िरी दे चुके हैं, आप उनको बुला लिए हैं। मौला सबके दर्जात को बुलंद फरमा दे। या अल्लाह हम सब के मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमा दे। या अल्लाह मेरे नौजवानों को अल्लाह आखिरत का फ़िक्र नसीब फरमा दे। अल्लाह लम्हा लम्हा चलते फिरते तेरे ज़िक्र के साथ ज़िंदगी गुजारने वाला बना दीजिए। इधर उधर के जहन में बातों को लाने के बजाय तेरी याद हमेशा हमारे जहनों में रहे, हमारी ज़ुबान पे रहे। मेरी माँ और बहनों को नमाज़न बना दे, कुरान पाक की तिलावत या अल्लाह उसका शेवा बना दे, या अल्लाह उस पर अमल करने वाला बना दे। या अल्लाह नन्हे नन्हे मासूमों को दीनी तालीम के साथ साथ या अल्लाह हमारे बच्चों को या अल्लाह नेक बना, सालिह बना, सालिहा बना, अल्लाह हाफिज़ कुरान बना, आलिम दीन बना। अल्लाह जो हमारे निजात के लिए ज़रिया बनेंगे, या अल्लाह हम सबको कबूल फरमा ले, अच्छे कामों की तौफीक दे, बुराइयों से हमारी हिफाजत फरमा। मरकज़ुल उलूम जो पूरे अल्लाह उड़ीसा के तमाम मदारिस की माँ है, या अल्लाह मरकज़ुल उलूम की पूरी पूरी हिफाजत फरमा। या अल्लाह ये आलिम गर है, या अल्लाह इसकी पूरी पूरी हिफाजत फरमा। इसमें काम करने वाले, इससे मदद करने वाले, इससे मोहब्बत करने वाले, इसका साथ देने वाले, अल्लाह उनके साथ इसके साथ साथ उनकी भी हिफाजत फरमा। अल्लाह जहाँ कुरान की हिफाजत होती है, तेरा वादा है हिफाजत करने वाले की भी हिफाजत करता है, हिफाजत करने वाले तामीरात की भी हिफाजत करता है, मदद करने वालों की भी हिफाजत करता है। मौला मरकज़ इल्मी को अल्लाह ता क़यामत जारी फरमा इखलास के साथ। अल्लाह हमारे पूर्वजों ने, या अल्लाह इस इलाके के तमाम मर्द औरतों ने एक एक मुट्ठी चावल रोज़ाना रखकर, एक एक रुपया मर्द निकाल कर, अल्लाह हम गवाह हैं, इस इदारे को पाला पोसा यहाँ तक पहुँचाए हैं। मौला इस इदारे की बाल बाल हिफाजत फरमा, हर शर के शरीर के शरारत से हिफाजत फरमा, हासिदों के हसद से हिफाजत फरमा, जालिमों के जुल्म व इनात से बचा। अल्लाह इसमें काम करने वाले ज़िम्मेदारान अजीज़ हम मुफ्ती वर्की नकीबुल अमीन वर्की सल्लल्लाहु और उनके रुफ़क़ा जो भी इदारे को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, या अल्लाह हम भी इसके साथ हैं। या अल्लाह सबकी तू मदद फरमा, वहाँ इनके बाल बाल हिफाजत फरमा, दीन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह यहाँ पढ़ने वाले तलबा को कबूल फरमा, असातिज़ा को कबूल फरमा। अल्लाह इसके फैज़ को पूरे आलम में आम व ताम फरमा। अल्लाह इस घर में खैर बरकत का नुज़ूल फरमा। घर वाले पसमानगान जो गमज़दा हैं, अल्लाह उन्हें सब्र जमील अता फरमा। या अल्लाह उनके वालिद की दुआ अल्लाह उनके हक़ में कबूल फरमा, उनको इनकी खिदमत करके इन्हें या अल्लाह सवाब दारैन हासिल करने वाली औलाद बना, नाफरमानी से बचा। अल्लाह जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है, या अल्लाह हमें याद भी है, कुछ याद भी नहीं है। मौला आपकी बारगाह में सब याद लिखा हुआ है। मौला तमामों के दिली जायज़ मुरादों को पूरी फरमा दे। हम सबों को अल्लाह महरूमी से बचा, आखिरत और कब्र के अज़ाब से बचा, जिंदों की भी बचा, हिफाजत फरमा, मुर्दों की भी हिफाजत फरमा। हम सबों की दुआओं को महज़ अपने फजल से और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीले से कबूल फरमा। और सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि वसहबिही अजमईन बिरहमतिक। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।